میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے خدمات قدسی کہیں ہاں رضا، مجھ سے خدمات قدسی کہیں ہاں رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ نورا من نور اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا رسول اللہ۔ اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم، صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ارحم الراحمین، یا ربنا یا ربنا یا ربنا، تیری توفیق و عطا سے یہاں تیری حبیب آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل پاک منعقد کی گئی۔ یا اللہ تیرا ذکر جمیل ہوا، تیرے حبیب کا ذکر خیر ہوا، نعتیں پڑھی گئی، بیانات ہوئی۔ یا اللہ بیانات میں، نعتیں پڑھنے میں، اہتمام کرنے میں جو بھی کمیاں کوتاہیاں رہ گئی ہوں، اپنے حبیب آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وسیلے سے تمام کمیوں کوتاہیوں کو درگزر فرما دے۔